ناجائز چالان ٹول پلازوں میں اضافہ، ختم کرنے کا مطالبہ۔ منی مزدا ایسوسی ایشن کا ٹائر جلا کر گجومتا چوک پر شدید احتجاج، مظاہرین نے فیروزپور روڈ کو ٹریفک کے لیے بلاک کر دیا۔ احتجاج کے باعث فیروزپور روڈ کے اطراف کی سڑکوں پر بھی ٹریفک کا نظام درہم برہم۔ اس وقت تھانوں میا کرپشن اور نااہل دونوں ہیں۔ ایف آئی آر کے اندراج میں وکلا کی مشاورت شامل ہوگی تو صورتحال بہتر ہوگی۔ ہم نے کرپشن فری معاشرے کے قیام کے لیے کام کرنا ہے۔ وزیر قانون فروغ نسیم کا پی سی ہوٹل میں پنجاب بار کاؤنسل کی تقریب سے خطاب۔ بھارت سے سمگل شدہ ٹماٹر کا معاملہ، کسٹمز حکام ضبط شدہ ٹماٹروں کی نیلامی کا سکیجول جاری نہ کر سکے۔ کسٹمز نے ایک روز قبل 40 لاکھ روپے مالیت کے سمگل شدہ بھارتی ٹماٹر ضبط کیے تھے۔ اورنج لائن ٹرین اور میٹرو بس کے لیے پنجاب یونیورسٹی کی گراؤنڈز مختص کرنے کا کیس، وکیل کمپنیز کی گراؤنڈز کو اصل حالت میں بحال کرنے کے لیے ایک ماہ مہلت کی استدعا۔ عدالت نے تینوں کنسٹرکشن کمپنیز کو گراؤنڈ بحالی کے لیے ایک ماہ کی مہلت دے دی۔ چلڈرن ہاسپٹل کی اپگریڈیشن کا معاملہ، منصوبے کا اثر نو جائزہ لینے کا فیصلہ، حکومت کا پہلے سے جاری فنڈز کے آڈٹ کا حکم، نئے منصوبے کی فیزیبلٹی رپورٹ کو 25 نومبر تک مکمل کیا جائے گا۔ نون لیگ نے پارلیمانی امور چلانے کے لیے ماہرین کی خدمات حاصل کر لیں۔ سابق اسپیشل سیکرٹری پنجاب اسمبلی حافظ شفیق کو کانٹریکٹ پر رکھ لیا۔ حافظ شفیق اسمبلی میں اپوزیشن کے پارلیمانی امور دیکھیں گے۔ صوبائی وزیر انسانی حقوق اعجاز عالم کی خطیب بادشاہی مسجد سے ملاقات، مولانا عبد الخبیر آزاد کی صوبائی وزیر کو منصب سنبھالنے پر مبارکباد، بین المذاہب ہم آہنگی کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کے تحت بھرتیاں، گریڈ 17 سے 18 تک میں بھرتیوں کے لیے جلد اشتہار دیا جائے گا۔ نوکریوں کے لیے امتحان پنجاب پبلک سروس کمیشن لے گا۔ پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کا شہریوں کی سہولت کے لیے ایک اور اقدام، قانون گوئی کی سطح پر اراضی ریکارڈ سینٹرز کے قیام کا فیصلہ۔ پہلے مرحلے میں 102 قانون گوئی میں اراضی ریکارڈ سینٹرز قائم کیے جائیں گے۔ پاکستان سٹیل ری رولنگ ملز ایسوسی ایشن کے انتخابات، ممبران کا لاہور چیمبر آف کامرس میں سالانہ اجلاس۔ کاشف ایوب کو سٹیل ری رولنگ ملز ایسوسی ایشن کا نیا چیئرمین منتخب کر لیا۔ موٹر سائیکلوں کے پرکشش نمبروں کی نیلامی کا معاملہ، محکمہ ایکسائز کا ایل ای ڈبلیو 18 کی نیلامی 29 ستمبر کو کرانے کا فیصلہ۔ محکمہ ایکسائز 1250 نمبرز کی نیلامی کرے گا۔ اور مناوا ہاسپٹل میں ورلڈ فارماسسٹ ڈے کی مناسبت سے سیمینار، دواساز کمپنیز کے نمائندگان اور فارماسسٹ کی شرکت، میڈیسن کے عالمی معیار سے متعلق خصوصی لیکچرز دیے گئے۔